دو تین اور چار اگست جلسہ سالانہ یو کے سن 2019 تین بابرکت دن قرآن پاک اور سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل تعلیمات کی روشنی میں روح پرور تقاریر اور باہمی اخوت کے نظارے امام الزمان مہدی دوراں حضرت مسیح موعود علیہ السلام جلسہ سالانہ کے بارے میں فرماتے ہیں، اس جلسے کو معمولی انسانی جلسوں کی طرح خیال نہ کریں، یہ وہ امر ہے جس کی خالص تائید حق اور اعلائے کلمہ اسلام پر بنیاد ہے۔ آئیے جلسے کی برکات سے فائدہ اٹھائیں۔